أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ماہ رمضان کریم کے بارہویں 12th ڈے آف رمضان کریم کی دعا اور اس کی فضیلت لے کر آئے ہیں. جو بندہ مومن یا مومنہ آج کے دن اس دعا کو پڑھے گا خداوند متعال اس کو بے پناہ نواز دے گا, اس بندہ مومن کو اپنی پناہ میں لے لے گا, اس بندہ مومن کو ہر اس چیز سے امان دے گا جس سے وہ ڈرتا ہوگا. خداوند متعال اسے پاک دامن بنا دے گا, اس کے گناہوں کو ٹال دے گا. خداوند متعال اس کی نیکیوں میں اضافہ کرے گا. اور اس بارہویں دن کی 12th ڈے کی دعا کے صدقے میں خداوند متعال اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے گا, نیکیوں میں اضافہ بھی کرے گا. ہر نیکی کے بدلے 1,000,000 نیکیاں اس کی لکھی جائیں گی. ماہ رمضان کریم کے بارہویں دن کی دعا انشاءاللہ تعالی مومنین کو اسکرین پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہوگی, اور وہ دعا ہے اللہم زینی فیہ بالستر والعفاف واسترنی فیہ بلباس القنوع والکفاف واحملنی فیہ علی العدل والانصاف وآمنی فیہ من کل ما اخاف باسمتک یا اسمت الخائفین. امید کرتے ہیں اکثریت مومنین ماہ رمضان کریم کے بارہویں دعا کی اس مختصر ترین دعا کو لازمن پڑھیں گے اور ہمیں اپنی خصوصی دعا میں نام لے کر یاد رکھیں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم.